बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 दिसंबर 2022 रोज़ मंगल 26 जमादिउल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू कर रहे हैं पहली खबर के साथ। करप्शन और जालसाजी के इल्ज़ाम में 23 अफराद को कैद, सज़ा और जुर्माने। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि करप्शन और जालसाजी के इल्ज़ाम में एक शहरी खातून और उसके गैर मुल्की शौहर समेत 23 अफराद और इदारों के खिलाफ कार्रवाई हुई है। सऊदी प्रेसिडेंसी के मुताबिक इन लोगों ने इनको मजमूई तौर पर 111 साल कैद और 28 मिलियन रियाल के जुर्माने आयद किए गए हैं। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि मज़कूरा अफराद ने गैर मुल्की करेंसी, सोना, चांदी, तेल और मुख्तलिफ किस्म की फ़र्जी सरमायाकारी का झांसा देकर मुतअद्दिद अफराद को लूटा। मज़कूरा अफराद ने जालसाजी के ज़रिए कई लोगों के बैंक अकाउंट से पैसे निकाले और गैर कानूनी ज़राए से हासिल होने वाली जो रकूम थी वो बैरून मुल्क ट्रांसफ़र की। इदारे ने कहा कि शहरी खातून के गैर मुल्की शौहर ने कई शहरियों को धोखा देकर उनके नाम पर बैंक अकाउंट खोले हैं और उन अकाउंट को इस्तेमाल करते हुए गैर कानूनी ज़राए से हासिल होने वाली दौलत बैरून मुल्क रवाना की। शहरी खातून और उसके गैर मुल्की शौहर ने लोगों को सरमायाकारी का झांसा देकर कुछ लोगों के पैसे कुछ दूसरे लोगों को यह कहकर मुंतकिल किए कि ये उनकी सरमायाकारी का मुनाफा है। मज़कूरा अफराद ने कई जाली वेबसाइट के ज़रिए सरमायाकारी कर रखी थी और उनसे हासिल होने वाला फ़र्ज़ी मुनाफा दिखाकर लोगों को लूटा करते थे। इन लोगों को गिरफ्तार करके इन पर जालसाजी, धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम आयद किए गए हैं। तफ्तीश के दौरान मज़कूरा अफराद के साथ ताउन करने वाले तमाम लोगों और इदारों के मालिकान को भी गिरफ्तार किया गया है। जद्दा में गाड़ी में आग लगने से एक शहरी हलाक, शहरी गिरफ्तार। सऊदी अरब में गाड़ी में आग लगने से एक शख्स हलाक हो गया। जद्दा पुलिस ने सऊदी शहरी को गिरफ्तार कर लिया। अखबार 24 के मुताबिक महकमा अमन आमा ने बयान में कहा कि इब्तदाई तहकीकात से ये बात रिकॉर्ड पर आई कि मुलज़म और गाड़ी के मालिक के दरमियान पहले से झगड़ा था। आग लगाने की कार्रवाई जानबूझकर की गई। पुलिस का कहना है कि सऊदी शहरी को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में भी दे दिया गया। इदारा एहतसाब में 14 जजों की तकर्रुर और तरक्की का शाही फरमान। खादिम हरमैन प्रोफेसर सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने इदारा एहतसाब दीवान अल-मज़ालिम में मुख्तलिफ दर्जों पर 14 जजों की तरक्की और तकर्रुर का शाही फरमान जारी किया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इदारा एहतसाब के सरबराह शेख डॉक्टर खालिद अल यूसुफ ने कहा, शाही फरमान के मुताबिक अपील कोर्ट के सरबराह और सेक्रेटरी कोर्ट की तरक्की हुई है। सोमालिया से गोश्त की दरामद पर पाबंदी ख़त्म करने का ऐलान। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने सोमालिया से ऊँटों, गायों और बकरों के गोश्त की दरामद पर पाबंदी ख़त्म करने का ऐलान किया है। औकात अखबार के मुताबिक सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने गोश्त पर आयद पाबंदी उठाने का फैसला आलमी इदारा सेहत उनकी सिफारिशात की बुनियाद पर किया है, जिसमें कहा गया था कि सोमालिया के हालात मामूल पर आ गए हैं, अब वहाँ से गोश्त पर आयद पाबंदी उठाई जा सकती है। सऊदी ईवान हाई सनत और तजारत कौंसिल ने तजारती ईवानों को तहरीरी तौर पर आगाह कर दिया है कि सोमालिया से गोश्त की दरामद पर पाबंदी हटा दी गई है। सऊदी ताजर गोश्त इंपोर्ट कर सकते हैं। पिछले महीनों में हमने मोबाइल फ़ोन की वजह से कई ख़ानदानों को खो दिया। ट्रैफिक के डायरेक्टर जनरल ब्रिगेडियर मोहसिन अल ज़हरानी ने कहा कि गुज़श्ता महीनों में मोहलक हादसात के वाक़यात देखने में आए, जिसकी वजह से सऊदी अरब के कई इलाकों में मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल की वजह से पूरे ख़ानदान हलाक हुए। ब्रिगेडियर जनरल अल ज़हरानी ने मज़ीद कहा, तबूक के इलाके में 2022 के ट्रैफिक सेफ्टी इवेंट के दौरान खौफनाक हादसात में से एक के नतीजे में 7 अफराद हलाक हुए और दूसरा जो वाक़या वो दूसरी गवर्नरी में पेश है, उसके नतीजे में एक पूरे ख़ानदान की मौत वाक़ होगी। उसके नतीजे में 7 लोग हलाक हुए। उनके घर पर हर एक अब दूसरों को कहता है कि वो ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन को बिल्कुल इस्तेमाल मत करें। दूसरी जानब ट्रैफिक के डायरेक्टर जनरल ने सऊदी अरब में हादसात के नतीजे में होने वाली अमवात में कमी की तस्दीक की है, जो कि 2016 में फ़ी 1 लाख में से 27 अमवात थी और 2021 में 13.17 अमवात फ़ी 1 लाख तक। और ये सऊदी अरब के इलाकों में ट्रैफिक सेफ्टी जो कमेटियाँ हैं उसकी कोशिशों का नतीजा है। उनका कहना था कि 2030 तक इसको कम करके वो 8 अमवात फ़ी 1 लाख वहाँ तक लाने की कोशिश की जाएगी। वर्ल्ड कप के कामयाब इनेकाद पर कतर को मुबारकबाद। सऊदी अरब में वज़ीर खेल हैं शहज़ादा अब्दुल बिन तुर्की अल फैसल ने फीफा वर्ल्ड कप के कामयाब इनेकाद पर कतर को मुबारकबाद पेश की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक शहज़ादा अब्दुल बिन तुर्की अल फैसल ने दोहा में मुनक़्क़द फीफा वर्ल्ड कप को तारीख़ी करार दिया। उन्होंने अपने अकाउंट पर शानदार इंतज़ाम और बेहतरीन मेज़बानी पर कतर का शुक्रिया अदा किया। मुल्तान से मदीना के लिए एयर ब्लू की हफ्तावार 2 परवाज़ें।
پاکستان کی نجی فضائی کمپنی نے ملتان سے مدینہ کے لیے فلائٹ آپریشن کا آغاز کر دیا۔ ایئر بلو کے مطابق ملتان سے مدینہ کے لیے ہفتے میں 2 دن پیر اور جمعے کو پروازیں چلائی جائیں گی۔ ملتان سے ایئر بلو کی پہلی پرواز 16 دسمبر کو مدینہ پہنچی تھی۔ 2 دسمبر کو سعودی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کی جانب سے مدینہ کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں چلانے کی اجازت دی گئی تھی۔ پہلی پرواز کے موقع پر مدینہ ایئرپورٹ پر ایئر بلو کے عہدیداران نے آنے والے مسافروں کا استقبال کیا تھا اور نئی منزل کی پہلی پرواز کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا تھا۔ طائف میں خلاف ورزیوں پر 49 دکانوں کو نوٹس جاری۔ طائف میونسپلٹی نے شہر میں ریسٹورنٹ، کیفیٹیریاز اور کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے والی دکانوں کا تفتیشی دورہ کیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سنگین خلاف ورزیوں پر 3 ریسٹورنٹ کو سیل جبکہ 49 دکانوں کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ طائف میونسپلٹی نے کہا کہ جن ریسٹورنٹ کو سیل کیا گیا ان میں صحت ضوابط کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی تھیں۔ مذکورہ ریسٹورنٹ کے لائسنس ضبط کر لیے گئے ہیں جبکہ مالکان کو جو طلب کیا گیا ہے۔ میونسپلٹی نے کہا کہ کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے والی دکانوں پر لازم ہے کہ وہ جو صحت ضوابط ہیں اس کا خیال رکھیں۔ میونسپلٹی نے کہا شہر بھر میں کھانے پینے کی دکانوں کا وہ چھاپہ مہم جاری رہے گی۔ میونسپلٹی نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی ہے جہاں کہیں بھی آپ خلاف ورزی دیکھیں تو فوری طور پر اطلاع دیں۔ غیر مستحکم موسمی صورتحال، بارش کا امکان، درجہ حرارت کم ہوگا۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے وارننگ دی ہے۔ سعودی عرب کے 10 علاقوں میں غیر مستحکم موسمی حالات کا سلسلہ رواں ہفتے کے آخر تک جاری رہے گا۔ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز نے بیان میں کہا تبوک، الجوف، حدود شمالیہ اور حائل کے علاوہ مدینہ منورہ، مکہ مکرمہ، باہا، قصیم، ریاض اور مشرقی ریجن بھی غیر مستحکم موسمی حالات سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ قومی مرکز کا کہنا ہے کہ گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے اور درجہ حرارت میں کمی ہوگی۔ سمندر میں اونچی لہریں بھی اٹھیں گی اور ان کا مزید کہنا تھا اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی جاری کی جائیں گی۔ کنگ عبدالعزیز لائبریری میں عربی کے پرانے اور نادر کلمی نسخوں کی نمائش۔ کنگ عبدالعزیز پبلک لائبریری میں عربی زبان اور ادب اور ڈکشنریوں کے قدیم اور نادر کلمی نسخوں کی نمائش کا آغاز ہو گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق نمائش کا اہتمام عربی زبان کے عالمی دن کی مناسبت سے کیا گیا ہے۔ نمائش میں ابو زید الانصاری کی کتاب النوادر کا کلمی نسخہ بھی موجود ہے۔ ان کی وفات 830 عیسوی میں ہوئی تھی۔ سعودی عرب سے باہر موجود کارکن کا خروج نہائی لگ سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے رہائشی پرمٹ، اقامے کا اجراء اور تجدید کے علاوہ خروج عہدہ اور خروج نہائی یعنی ایگزٹ انٹری اور فائنل ایگزٹ کے معاملات محکمہ جوازات کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ایسے لوگ جن کے خروج نہائی اور اقامہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں انہیں دوبارہ فائنل ایگزٹ جاری کرانے کے لیے اقامہ کی مدت میں توسیع کرانا ہوتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا کارکن کا خروج عہدہ لگایا تھا جو ایکسپائر نہیں ہوا، اب کارکن کا ارادہ مستقل جانے کا بن گیا ہے۔ جب خروج نہائی لگانے کے لیے ابشر اکاؤنٹ پر لاگ ان کیا تو وہاں خروج نہائی کا آپشن ہی نہیں ہے، کیا کروں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ امیگریشن قانون کے مطابق خروج عہدہ لگانے کے بعد اسے خروج نہائی میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ خروج عہدہ کی ایکسپائری سے پہلے اسے کینسل کرانے کے بعد ہی خروج نہائی لگایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے اقامہ ہولڈرز جو خروج عہدہ پر سعودی عرب سے باہر گئے ہوتے ہیں ان کا بھی خروج نہائی نہیں لگایا جا سکتا۔ خروج عہدہ پر گئے ہوئے لوگوں کا اگر اقامہ کینسل کرانا ہو تو اس کی 2 صورتیں ہیں، جس میں جوازات کے آٹومیٹک سسٹم کے تحت خروج عہدہ ایکسپائر ہونے کے 6 ماہ بعد کارکن کا اقامہ کینسل ہو جاتا ہے۔ دوسری صورت میں اسپانسر اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے خروج عہدہ پر جانے والے کارکن کا اقامہ اس صورت میں کینسل کرا سکتا ہے جب ایگزٹ انٹری ایکسپائر ہو چکا ہو اور کارکن کی واپسی کا ارادہ نہیں ہو تو اس صورت میں بھی اقامہ کینسل کیا جا سکتا ہے۔ ایسے لوگ جو خروج عہدہ پر جا کر واپس نہیں آتے وہ خروج والمیات میں شامل ہوتے ہیں اور 3 سال کا بین لگتا ہے۔ واضح رہے خروج عہدہ یعنی ایگزٹ انٹری کی ماہانہ فیس مقرر ہے جبکہ خروج نہائی کی جو کوئی بھی فیس نہیں ہوتی ہے۔ خروج عہدہ ویزا جاری کرانے کے بعد استعمال نہ کرنے کی صورت میں لازمی ہوتا ہے کہ اسے کینسل کرایا جائے ورنہ جرمانہ عائد ہوتا ہے۔ ریاض میں گوداموں اور تبوک کے مکان میں آتش زدگی۔ سعودی عرب میں پیر کو آتش زدگی کے 3 واقعات پیش آئے۔ ریاض میں گوداموں اور لگژری کار جبکہ تبوک میں ایک مکان میں آگ لگ گئی۔ ریاض کے النہدہ محلے میں پیر کو ایک گاڑی میں آگ لگی۔ شہری دفاع کے اہلکاروں نے بروقت کارروائی کر کے آگ پر قابو پایا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے کہا کہ پیر کو ریاض کے النہدہ محلے میں کھڑی کار میں آگ لگنے سے بھی کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ پہلے بات کر لیتے ہیں یہاں پر پاکستان کے لیے پہلے فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 96 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 58 روپے 92 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 58 روپے 90 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 58 روپے 99 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 59 روپے 3 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 58 روپے اور 97 پیسے۔ انڈیا کی بات کر لیتے ہیں، انڈیا کے لیے
فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 67 پیسے، STC پے دے رہا ہے 21 روپے 55 پیسے، طویل راجی 21 روپے 32 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 67 پیسے، منی گرام 21 روپے 65 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 55 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔